बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। स्वीट जड़ पीर वाला जलालपुर की आवाज़ अजमल बहादुरपुरी के साथ मैं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल बहादुरपुरी आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। हम अपने तमाम उन देखने वालों के तहे दिल से शुक्रगुज़ार हैं जो हमारे प्रोग्राम को देखते हैं और पसंद करते हैं और साथ साथ शेयर भी करते हैं, और हम आगे भी यही उम्मीद रखते हैं। और मैं हमेशा की तरह यही कहूँगा कि अपनी कीमती आरा से हमें ज़रूर मुस्तफ़ीद कीजिएगा, अपनी कीमती मशवरे ज़रूर दीजिएगा। आज हम एक नए प्रोग्राम के साथ जलालपुर के अजीम सपूत सदारती अवार्ड याफ्ता नात गो शायर जी, मेरी मुराद आप यकीनन समझ रहे होंगे, जनाब इशफाक गौरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनको वेलकम करते हैं। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। इशफाक साहब, सबसे पहले हम आपके शुक्रगुज़ार हैं कि आपने अपना कीमती वक्त दिया स्वीट जड़ पीर वाला को, जलालपुर के लोगों को, है ना। अब हम आगाज़ करेंगे आपसे कि आप हमें बताइएगा, थोड़ा सा अपने बचपन के हवाले से बताइएगा कि आप जलालपुर में रहे, फिर उसके बाद आप मुल्तान शिफ्ट हो गए। यहाँ बचपन कैसा था, थोड़ा सा अपने वाले साहब के बारे में बयान कीजिएगा। बचपन प्राइमरी स्कूल में था जब वालिद साहब का इंतकाल हुआ, बिल्कुल पहली या दूसरी क्लास में, तो बड़ा मुश्किल वक्त था वो। यानी कि बचपन में यतीमी देखना और उसे बड़ा यानी कि एक मुश्किल वक्त हमने बचपन में देखा। तो उसके बाद हमने काम शुरू किया इनके पास, अपना किरमानी साहब के पास, इनके कारखाने में काम करता रहा हूँ मैं, और इनके यानी मिठाई का काम करता रहा हूँ उनके पास, काफ़ी अर्सा गुजारा। तो यानी कि आपने तालीम वो छोड़ दी, कहाँ तक तालीम? तो उसके बाद मैंने फिर बाद में मदरसा ज्वाइन किया, मदरसे में पढ़ता रहा मैं, दरस निज़ामी पढ़ा माशाल्लाह जी, और मुतालिया साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़्यादा। तो यानी कि यूँ समझ लें कि वो मुताले पे ज़्यादा डिपेंड करता हूँ मैं। कोई डिग्री इस किस्म की कोई भी नहीं ले सका। और सब यकीनन एक बहुत बड़ा इंतहाई वो बड़ा नाजुक मरहला होता है जब वालिद का साया उठ जाता है जी। तो यकीनन परेशानी भी होती है, सौ मसाइल भी होते हैं। उन मसाइल का सामना किस तरह किया, और फिर उसकी आपने वो जो हिम्मत आगे बढ़ते रहे, आगे चलते रहे, थोड़ा सा इस हवाले से बताइए। हाँ, ताकि हमारे देखने वाले दोस्त जो आपके जलालपुर पीर वाले से ताल्लुक़ रखते हैं। करनालवी स्वीट जी जी पर काम करता रहा मैं। यानी कि हम सब भाइयों ने किसी न किसी उसमें काम में अपने आप को डाला और हालात का मुकाबला करने के लिए। उसमें मैं भी, गरचे मेरी उम्र उस वक्त 10-11 साल थी या 12 साल थी जब मैंने काम शुरू किया इसमें। तो बहरहाल उसमें फिर ये शौक़ तो लिखने लिखाने का क्योंकि खून में होता है, तो वो शुरू कर दिया था बड़ी जल्दी, यानी छोटी उम्र में ही नसरी। आपने पहली मरतबा नसर किस उम्र से या किस सन से लिखना शुरू की? गालबन कोई 84 या 85, सही, यानी तकरीबन 15 साल की उम्र में तो ये मेरी तहरीरें शुरू हो गई थी इनमें। हाँ, एक महाना रिसाला हुआ करता था, चाँद में आपकी तहरीरें छपती रही हैं मज़ाहिया मज़ामीन के हवाले से। तो उस वक्त तो आप यानी कि इस तरह सोचते थे कि मज़ाहिया हवाले से, तो कि मज़ाहिया शायरी भी क्या की आपने? मज़ाहिया शायरी भी की, मज़ाहिया स्टोरीज़ लिखी मैंने, कहानियाँ लिखी। चांद में किश्तवार कहानी भी चलती रही। किस मौजू से सर नाम? उसका मौजू था लैला रांझा। माशाल्लाह जी। तो वो बड़ी पसंद की गई। हीर को आपने साइड पे लगा, मैंने क्रॉस किया दोनों। सही सही। तो वो आइडिया जो है ये बाद में कई जगह इस्तेमाल हुआ, कई ड्रामों में माशाल्लाह उन्होंने क्रॉस किया। अभी पिछले दिनों भी एक हीर और रोमियो
یہ کراس ہوا. یہ پہلے اس کا کوئی تصور نہیں تھا. سب سے پہلے یہ میں نے کیا تھا کراس, ماشاءاللہ جی. کہ 2 جوڑیوں کو توڑ کے ایک تیسری جوڑی بنائی. نئی ایجاد کر دی آپ نے. تو وہ یہ بعد میں پھر کئی جگہ پھر استعمال ہوا یہ آئیڈیا. صحیح. اچھا اب میں آپ سے پوچھوں گا کہ آپ نے ماشاءاللہ مدرسہ جوائن کیا. ایک مدرسے میں پڑھنے والا طالب علم وہ یقیناً جب وہ مدرسے سے باہر آتا ہے تو اس کا ذہن جو ہے, ہمارے ہاں جو کنسیپٹ کیا جاتا ہے, ہمارے ہاں جو کنسیپٹ ہے کہ جی وہ مولوی ذہن بن کے آتا ہے, وہ اس دائرے سے باہر نہیں نکلتا. اور آپ پھر اس کے بالکل اپوزٹ چلے گئے, وہ مزاح میں چلے گئے. تو یہ کچھ عجیب سا نہ لگا؟ واقعی عجیب ہے, لیکن جو فطرت ہے انسان کی وہ کبھی نہیں بدلتی, چاہے وہ مدرسے میں چلا جائے چاہے خود مدرسہ بن جائے. بالکل. تو جو اس کی فطرت میں ہوتا ہے وہ اس کا وہ سے جو اس کی نیچر ہے وہ بدلتی نہیں کہیں بھی, تو وہ آخر ظاہر ہوتی ہے. تو مدرسے میں چونکہ میں نے تدریس کی طرف نہیں گیا اور وہ یعنی کہ مکمل طور پہ اپنے آپ کو مولوی نہیں بنایا, تو اپنے آپ کو آزاد رکھا ہر ماحول میں ڈھلنے کے آزاد لیے. ماحول, ہر ذہنی طور پہ بھی آزادی, ذہنی طور پہ بھی, پسند ویسے رہے بھی جس طرف بھی میں گیا ہوں اسی ماحول میں اپنے آپ کو ڈالنے کا, یعنی کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس پہ مجھے حاصل ہے مہارت کہ میں نے اپنے آپ کو ڈال لیا ہر ماحول میں. مسئلہ یہ بہت بڑی خوبی ہوتی ہے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے عطا کردہ ایک نعمت ہے کہ انسان اپنے آپ کو اسی ماحول کے مطابق ایڈجسٹ کرتا جاتا ہے. طنز و مزاحیہ سے ایک دم پھر آپ ادھر آ گئے نعتیہ کلام کی جانب, نعتیہ گو کی طرف. تھوڑا سا ہمیں یہ سفر بتائیے گا کہ مدرسہ, ایک مزدور سے پھر مزاحیہ سے پھر نعتیہ کی جانب, تھوڑا سا اس سفر کا مجھے. وہ درمیان میں غزل بھی تھی, غزل بھی رہی. ماشاءاللہ جی. غزل کا سفر کافی طویل رہا, ساتھ کے ساتھ یعنی نثر کے ساتھ غزل بھی چلتی رہی. صحیح. تو وہ پوری ایک کتاب تھی جو اشاعت کے قریب تھی. تو پھر جب میں نعت کی طرف آیا تو یہ کریڈٹ جاتا ہے گوشہ درود و سلام کو. ماشاءاللہ جی. تو اس کی وجہ سے میں نعت کی طرف اس نعت کی طرف آیا. تو جب نعت نے مجھے اپنے حصار میں لیا تو پھر وہ مزاح اور غزل وہ سارا کچھ پھیکا لگنے لگا. صحیح. جو کتاب میری غزل کی شائع ہونے جا رہی تھی اور اس کے معاملات پبلشر کے ساتھ چل بھی رہے تھے, تو وہ چھوڑنی پڑی اور نظر آتش کرنی پڑی. تو نعت کا سرور اتنا قوی تھا کہ وہ مجھے سب کچھ چھوڑنا پڑا, اور وہ مجھے اس پہ کوئی ابھی تک بھی ملال نہیں ہے. مجھے خوشی ہے کہ میں نعت کے حصار میں ہوں. یہ تو اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہے کہ آپ ان کے پیارے حبیب کے جو ہے نا تعریف کرنے والے ثنا خوانوں میں شمار ہے. ماشاءاللہ. 2017 صراط نور, جی یہ وہ کتاب میں اپنے تمام دیکھنے والوں کو دکھاتا چلوں کہ پہلا نعتیہ مجموعہ جو کہ 2017 میں صدارتی ایوارڈ کے لیے منتخب ہوا اور صدارتی ایوارڈ حاصل کیا. اور یہ ہمارے جلال پور پیر والا کے لیے ایک بہت بڑا اعزاز ہے کہ الحمدللہ کہ جلال پور پیر والا کے عظیم سپوت جناب اشفاق غوری صاحب کو اللہ تعالیٰ نے وہ خداداد صلاحیتوں سے نوازا ہے کہ یہ پہلے وہ سپوت ہیں جنہوں نے صدارتی ایوارڈ حاصل کیا ہے. یہ صراط نور ان کی وہ پہلی کتاب. ان کے علاوہ پھر آپ نے 2019 میں وہ بھی صراط خلد کے حوالے کے نام سے ایک کتاب, وہ بھی نعتیہ کلام کے حوالے سے, اس میں بھی آپ نے جو ہے نا صدارتی ایوارڈ حاصل کیا. ہم اس کے لیے بھی آپ کو مبارکباد دیتے ہیں سویٹ جلال پور پیر والے کی ٹیم کی طرف سے بھی اور جلال پور پیر والا کی طرف سے بھی کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس طرح مزید اور کامیابیاں و کامرانیاں عطا فرمائے اور جلال پور کا نام اسی طرح آپ روشن کرتے رہیں. تھوڑا سا ہم چاہیں گے کہ آپ سے ہی آپ کا کلام سنا جائے تو ہمارے لیے بہت اچھی ہوگی اور دوست بھی سننا چاہیں گے. اگر میرے مصطفیٰ نہ ہوتے سبحان اللہ, دم وجود و عدم نہ ہوتا, سبحان اللہ, نہ ہوتا سورج نہ چاند تارے,
عرب نہ ہوتا عجم نہ ہوتا، واہ واہ کمال جی، اماوسوں سے ہمیں نکالا، ہمارے عیبوں پہ پردہ ڈالا، سبحان اللہ، نہ آپ کرتے جو پردہ پوشی تو یہ ہمارا بھرم نہ ہوتا، واہ واہ سبحان اللہ، نہ وجہ ہے وجہ تخلیق دو جہاں وہ، واہ واہ ہے وجہ کن فکاں وہ، سبحان اللہ، جو آپ جلوہ فشاں نہ ہوتے تو لوح پر کچھ رقم نہ ہوتا، واہ واہ سہانے موسم چھپے ہوئے تھے، غموں کے بادل تنے ہوئے تھے، نہ آپ زخموں پہ رکھتے مرہم سبحان اللہ، تو دکھ کسی طور کم نہ ہوتا، واہ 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 کمال جی کمال، ماشاء سہانے موسم چھپے ہوئے تھے، غموں کے بادل تنے ہوئے تھے، نہ آپ زخموں پہ رکھتے مرہم اللہ، واہ واہ تو دکھ کسی طور کم نہ ہوتا، جہان ہے آپ ہی کے دم سے، سبحان اللہ، یہ جان ہے آپ ہی کے دم سے، نہ آپ کا نور خلق ہوتا، جہاں خدا کی قسم نہ ہوتا، واہ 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 بے شک، خدا کا در بھی دکھایا مجھ کو، واہ واہ خدا کے در پر جھکایا مجھ کو، واہ کیا بات، نہ آپ ہوتے تو سر یہ میرا خدا کے آگے بھی خم نہ ہوتا، واہ واہ سبحان اللہ، کیا بات ہے، کیا کہنا جی، اور دل و نظر کے قرار آقا، ہمارے ہیں غم گسار آقا، نہ آپ کرتے یہ غم گساری تو پھر مداوائے غم نہ ہوتا، واہ واہ اور شفاعتوں سے مکتا ہے، شفاعتوں سے ملا سہارا کہ ڈوبتوں کو ملا کنارہ، واہ واہ نہ آپ آتے شفیع بن کر تو ہم پہ اتنا کرم نہ ہوتا، واہ واہ کیا بات ہے، کیا کہنا اگر میرے مصطفیٰ نہ ہوتے دم وجود و عدم نہ ہوتا، نہ ہوتا سورج نہ چاند تارے، عرب نہ ہوتا عجم نہ ہوتا، واہ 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 کیا کہنا جی، ہم چاہیں گے کہ ہمیں صراط خلد سے بھی کچھ سنا دیا جائے، صراط خلد تاکہ اور صراط حسان اس وقت میرے پاس نہیں ہے، تو کچھ نیا کلام میں اگر آپ ضرور کہتے ہیں تو ضرور سنا جی، دیتا ہوں۔ آپ کی ایک تیسری کتاب صراط حسان بھی ہے، ہماری شومی قسمت کہ نہ لا سکے دونوں کتابیں، ایک کتاب تو یہاں موجود ہے صراط نور، اول جو کتاب ان کی تھی جو 2017 میں صدارتی ایوارڈ کے لیے منتخب ہوئی، اور دوسری جو ہے وہ صراط خلد جو 2019 میں صدارتی ایوارڈ کے لیے منتخب ہوئی، اب تیسری بھی ان کی کتاب ہے صراط حسان۔ حسان، ٹھیک ہے جی، اب چوتھی کتاب سے آپ کو سنانے لگا ہوں کچھ، ماشاءاللہ جی، حرف جو زیر زرناب، طبع ہے، زیر طبع، ماشاءاللہ جی، حرف زرناب، حرف زرناب میں سے آپ نئی کتاب میں سے سنانے جا رہی ہیں، خوشی ہوگی عرض ہے جی، کہ شاہ خوباں کی جھلک مانگنے والی آنکھیں، واہ واہ ان کی دہلیز پہ رکھ دی ہیں سوالی آنکھیں، شاہ خوباں کی جھلک مانگنے والی آنکھیں، ان کی دہلیز پہ رکھ دی ہیں سوالی آنکھیں، اور بھیک بٹتی ہوئی دیکھی تھی سرے بزم کرم، تشنائے دید تھے کشکول بنا لی آنکھیں، واہ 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 سبحان اللہ، اور ایسی آنکھوں کو ملائک نے دیے ہیں بوسے، ایسی آنکھوں کو ملائک نے دیے ہیں بوسے، دیکھ لیتی ہیں جو سرکار کی جالی آنکھیں، واہ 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 دیکھ لیتی ہیں جو سرکار کی جالی آنکھیں، کیا ایک کہتے دیدار کی حسرت میں ابھی روشن ہیں، ایک دیدار کی حسرت میں ابھی روشن ہیں، رو رو بے نور نہ ہو جائیں غزالی آنکھیں، واہ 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 اور جن میں بس جلوہ سرکار دو عالم ہوتا، جن میں بس جلوہ سرکار دو عالم ہوتا، میرے چہرے پہ بھی ہوتی وہ بلالی آنکھیں، واہ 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 کیا کہنا ہے، میرے چہرے پہ بھی ہوتی وہ بلالی آنکھیں، کیا کہنا ہے، میرے چہرے پہ بھی ہوتی وہ بلالی آنکھیں، اور جب بھی ویرانیاں گھر کرنے لگیں آنکھوں میں، واہ واہ جب بھی ویرانیاں گھر کرنے لگیں آنکھوں میں، نقش نالین کی طلعت سے سجا لی آنکھیں، آنکھیں، واہ واہ کیا کہنا ہے، خوب بہت اور خوب، مکتا ہے کہ
जब वो गुजरेंगे तो देखेंगी इन्हें जी भर के, जब वो गुजरेंगे तो देखेंगी उन्हें जब वो जी गुजरेंगे तो देखेंगी उन्हें जी जी भर भर के, राह सरकार में नात ने बिछा ली वाह वाह, राह सरकार में नात ने बिछा ली शाह खूबा की झलक मांगने वाली आंखें, वाह जी, वाह। उनकी दहलीज पे रख दी हैं सवाली आंखें। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत खूब सर। मैं थोड़ा सा ये पूछूंगा कि अब साथ साथ ये भी चलता जा रहा है, चौथी आपकी किताब भी माशाल्लाह आप ज़ेरे तबा है, तो अब आप जब यहाँ से मुल्तान शिफ्ट हुए तो अब वहाँ क्या सिलसिला रोज़गार क्या है, और थोड़ा सा वो भी हमें वो एक बताइए। छोटा सा बिजनेस है, लेकिन वो अब बच्चे करते हैं। मैं मुकम्मल तौर पे वक्फ बराए नात हूँ, माशाल्लाह जी, और एक नात आशना के नाम से एक ग्रुप चला रहा हूँ, माशाल्लाह जो नात के हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में बहुत तेज़ी के साथ ग्रो करने वाला ग्रुप है, माशाल्लाह और पूरी दुनिया में हमारे इसके मेंबर्स हैं। नात गो शौरा के लिए वो ग्रुप बनाया गया है, बेहतरीन ग्रुप है यानी कि। तो एक बहुत बेहतरीन उसका प्लेटफार्म मुहैया किया है हमने नात गो शौरा को, और उसमें होने वाले मुशायरों को हम किताबी सूरत में शाया भी कर रहे हैं। माशाल्लाह, बहुत अच्छी बात है। तो उसमें पहली जो हमारी काविश है वो सैयदना सिद्दीक़ अकबर के हवाले से एक मुशायरा हुआ था, माशाल्लाह जो अब वो किताब सानी असनैन के नाम से मंजर आम पे आई है, माशाल्लाह, और आने वाले दिनों में हम दीगर खुलफाए राशिदीन और इमाम अली मकाम और इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के हवाले से भी मुशायरों को किताबी सूरत देने वाले हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, तो आने वाले दिनों में एक और मुशायरा अनाउंस किया हुआ है, जो कि रबीउल अव्वल में परसों से शुरू होगा इंशाअल्लाह ग्रुप में, माशाल्लाह जी, और उसमें अभी तक 200 के करीब नातें हमें वसूल हो चुकी हैं, माशाल्लाह जी। जो मुकम्मल होने के बाद इसे किताबी सूरत में लाया जाएगा इंशाअल्लाह ताला। अच्छा इशफाक साहब, जब इंसान कहते हैं कि बुलंदियों को छूना शुरू कर देता है, तो फिर बहुत से दोस्त जो बहुत दूर होते हैं, बिछड़े हुए होते हैं, फिर वो भी कुर्ब का एक तकाजा करते हैं। अब वो जलालपुर के वो दोस्त जो हमेशा आपकी महफिल की रौनक हुआ करते थे, या वो आपके महफिल में हुआ करते थे, तो अब उनसे मुलाकातें बहुत कम होती होंगी, तो जब वो आते हैं लेकिन तो हमेशा ख्वाहिश उनका रहती है उनसे मिलने की। उनका वो कैसे मिलने का अंदाज कैसा होता है, कि वो प्यार मोहब्बत अब क्या देखते हैं उसमें? थोड़ा सा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने बहुत इज़्ज़त दी मुझे, बहुत इज़्ज़त दी, और जलालपुर वालों ने हमेशा मुझे कद्र की निगाह से देखा, और इसकी एक वजह ज़ाहिर है ये भी है कि मैंने सबसे पहले जलालपुर के लिए 2 सदारती अवार्ड हासिल किए, और ये हमारे लिए फख्र की बात है, जलालपुर पीर वाले के लिए सबसे फख्र की पहले, बात है, बिल्कुल। क्योंकि बाद में तो अभी बहुत से और काम होंगे, लोग आएंगे, उनके लिए बड़े बड़े एजाज़ात ज़रूर मिलेंगे, अल्लाह करे मिले, ज़रूर मिले इंशाल्लाह। लेकिन ये एजाज़ मुझे हासिल है कि सबसे पहले सदारती अवार्ड मैंने हासिल किया जलालपुर पीर वाला के लिए, माशाल्लाह, और ये एजाज़ मेरे लिए हमेशा रहेगा, मुझे इस पे फ़ख्र भी रहेगा बेशक। कि मैं कुछ कर सका। दोस्तों के हवाले से बता रहे थे आप। दोस्तों से मिलने की हमेशा ख्वाहिश रहती है, और मैं बड़ी चाहत से आता हूँ जलालपुर, और दोस्त हमेशा आंखें बिछाते हैं मेरे रास्ते में, और मुझे भी कभी ये नहीं होता कि मैं किसी से ना मिलूं, मैं हर सब से मिलता हूँ, और खूब अच्छी तरीके से मिलता हूँ, और ये भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है कि मेरे दोस्तों में हर किस्म के लोग हैं, हर तबके के लोग हैं, उसमें यहाँ तक के जो बिल्कुल निचला तबका है बिल्कुल, हर हवाले से, उनसे भी, यहाँ तक कि खाकरोब भी, और गधा रेडी वाले भी, और डॉक्टर और वकील भी। मैं तो हर किस्म के लोग दोस्तों के 2014-15 की बात, या इससे पहले शायद हो, मैं गालबन भूल रहा हूँगा, यहाँ भी जब आप रहते थे तो कुछ छोटे छोटे एक बैठक टाइप मुशायरे होते थे, करते थे,
تو اب الحمدللہ ہم نے نعتیہ بھی سنا. اب ہماری خواہش ہوگی اور یہ ہمارے دیکھنے والے جلال پور کے اور باقی علاقوں سے بھی تمام ملک سے تو ان کی خواہش ہوگی کہ ہمیں وہ کچھ مزاحیہ بھی سنایا جائے. نہیں میں نے آپ نے غور سے نہیں سنا. میں نے غور سے سنا تھا کہ آپ نے وہ سب نظر آتش کر دیا تھا, لیکن یادیں کبھی ضرور رہتی ہیں کچھ نہیں اگر ہو تو نہیں. اب وہ کیا کہتے ہیں کہ جب کوئی بلندی پہ ہو نا اسے پھر نیچے آنا مشکل ہوتا ہے. تو نعت کی بلندیوں سے کوئی چیز ٹھیک ہے وہ سب سے بالا تر ہے, بے شک کوئی شک نہیں, مشکل ہے. اس کے بعد تو اگر رکھنا ہوتا تو وہ نظر آتش نہ ہوتا تو وہ موجود ہوتا اور میں اسے ساتھ رکھتا. بلکہ اپنا یونس کرمانی صاحب نے کہا کہ باقی چیزوں کو آپ ساتھ رکھتے تو زیادہ بہتر تھا, لیکن جو قلبی کیفیات ہیں میں ان کو زیادہ اہمیت دیتا ہوں. میں یہ پوچھتے چلوں کہ زندگی میں بہت سی انسانی خواہش ہوتی ہے کہ ہم بلندی پہ پہنچ جائیں. کوئی ایسی خواہش اب جو آپ سمجھتے ہو کہ ابھی پوری نہیں ہوئی, اس مقام کو چھونا چاہتے ہو, کوئی اور منزل؟ ایسا کچھ نہیں ہے. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ہر خوشی دی ہے, ہر خواہش ہر حوالے سے مجھے نوازا ہے. تو کوئی ایسی خواہش کوئی ایسا خواب تشنہ تعبیر نہیں ہے. الحمدللہ اس نے بہت نوازا مجھے, اور کسی بھی حوالے سے کوئی کمی یا احساس کمتری نہیں محسوس ہوئی پوری اس میں. اگرچہ آغاز کا وہ کافی تلخ ہے, بالکل, لیکن بعد میں اللہ تعالیٰ نے بہت صبر کا اللہ تعالیٰ نے آپ کو ثمر بھی بہت دیا ہے. نوازا ہر حوالے سے. بے شک کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جسے جو اس نے میں نے مانگی اور وہ نہ دی ہو. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے بہت کرم کیا, بہت نوازا, بہت عطا کیا. سر آپ نئی نوجوان نسل کو اور نئے لکھنے والے لکھاریوں کے لیے کیا پیغام دیں گے؟ میں تو اتنا ہی کہوں گا کہ جلال پور سے اور لوگوں کو بھی آنا چاہیے جو نعت کی طرف آئیں, اور نعت میں یا نعت کے سبب جو عزت ملتی ہے یہ ہے ایک عزت والے سے جڑنے کا ایک حوالہ, کہ جب کوئی عزت والے کے ساتھ جڑتا ہے تو عزت والا بن جاتا ہے. بے شک تو میں کیا ہوں مجھے جلال پور والے سارے جانتے ہیں. میں کہاں سے میں نے آغاز کیا وہ سب جانتے ہیں. یہ بھائی اپنا بیٹھے ہیں کرمانی صاحب, تو اتنے سے تھے ہم نے ساتھ وقت گزارا, ان کو سارا پتہ ہے ہمارے اس کا, اور جلال پور والوں کو سب کو پتہ ہے کہ ہم نے کیسے بچپن اپنا گزارا ہے. تو میں آج جو کچھ حاصل کر سکا وہ صرف نعت کی وجہ سے. اور میں یہ چاہوں گا کہ جلال پور کے نوجوان جو شاعری سے شغف رکھتے ہیں وہ ضرور نعت کی طرف آئیں, اور اس کو ان اعزازات کو جو میں نے شروع کر دیا ہے اللہ کے کرم سے, اس کو وہ جاری رکھیں, آگے بڑھیں. اور جیسے اب مجاہد نواز صاحب آ گئے ہیں, مجھے خوشی ہے کہ ان کے لیے اناؤنس ہوا ہے صدارتی ایوارڈ. ماشاءاللہ جی. تو انشاءاللہ ان کے ساتھ مزید بھی میری خواہش ہے کہ بہت لوگ آئیں اور ایک جلال پور کا نام ہو نعت کے حوالے سے, پہچانا جائے, اس کی پہچان بنے. اور میری خواہش یہی ہے کہ وہ جلال پور کے لوگ نوجوان نعت کی طرف آئیں, کیونکہ اس میں جو عزت ہے وہ اور کسی طرف نہیں ہے. جن کو شاعری سے شغف ہے ان کو نعت کی طرف آنا چاہیے. جی اشفاق غوری صاحب, آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا. میں آپ کا مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے اس قابل سمجھا کہ اپنے اس کے انٹرویو کے لیے بلایا, اور مجھے یہ میرے لیے اعزاز ہے. ہمارے لیے سب سے بڑا اعزاز یہ ہوتا ہے کہ جب ہمیں سب سے زیادہ فخر ہوتا ہے کہ جب ہم اپنے جلال پور پیر والا کے کسی بھی ثبوت جو کسی بھی زندگی کے کسی بھی شعبے سے منسلک ہے اور وہ اچھے کارنامے سر انجام دے رہے ہیں, وہ جلال پور کا نام روشن کر رہے ہیں, ہم اپنے لیے فخر محسوس کرتے ہیں. جب ہم ان کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں تو ہم فخر محسوس کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم اتنے بڑی عظیم شخصیت کے ساتھ بیٹھے ہیں. اور یقین مانیے میں اتنے ہی خوش ہوں کہ میں آج آقا کے ثنا خاں کے ساتھ بیٹھا ہوں. سب سے بڑی بات میرے لیے اعزاز کی بات یہ ہے, اور اس ہستی کے ساتھ بیٹھا ہوں جس نے جلال پور پیر والا کے نام کو
पूरी दुनिया में रोशन किया, पाकिस्तान में, और सदर से अवार्ड लेकर है, सिर्फ जलालपुर की धरती के नाम किया। हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है। जी नाज़रीन, हमने अपने जलालपुर पीरवाला के अजीम सपूत जनाब इशफाक अहमद गौरी साहब से गुफ्तगू की, जैसे आपने सुना। यकीनन बातें बहुत सी, मगर वक्त की किल्लत। आपने मुल्तान से स्पेशली तशरीफ़ लाए और अपना कीमती वक्त भी दिया, और इनसे मेरी बहुत सी गुफ्तगू होनी थी, मगर वक्त की बहुत किल्लत। वही कहूँगा कि वक्त की किल्लत की वजह से हमने इसे बहुत शार्ट किया। इंशाअल्लाह गाए बगाए एक फिर भी इनसे इंशाअल्लाह तफसीली इंटरव्यू करेंगे बफज़ल खुदा वफ़ाए ज़िंदगी। तमाम दोस्तों से फिर वही गुजारिश होगी कि प्रोग्राम को देखें, सुनें, हमारी जो कमी कोताही है वो हमें बताएं, और अपनी कीमती आरा से ज़रूर मुस्तफ़ीद करें। यही हमारे लिए सबसे बड़ी खुशी की बात होगी। और इसे देखने के बाद शेयर भी करें, सब्सक्राइब भी करें हमारे चैनल जलालपुर HD TV, जो कि यूट्यूब चैनल मौजूद है हमारा। इस तरह हमारा फेसबुक पर पेज है स्वीट जलालपुर पीरवाला। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल बहादुरपुरी, जलालपुर की आवाज़ अजमल बहादुरपुरी के साथ इस वक्त आपसे इजाज़त चाहूँगा। इंशाअल्लाह नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत दोबारा हाज़िर होऊंगा। अस्सलामु अलैकुम।